نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين ہر قسم کی بڑائی کبریائی حمد و ثنا اس وحدہ لا شریک کے لیے ہے جو خالق کائنات مالک ارض و سما اور مدبر انس و جان ہے اور اس کے بعد لاکھوں گروڑوں درود و سلام ہوں میرے اور آپ کے نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو آخری رسول اور آخری نبی اور آخری پیغمبر بنا کر اس کائنات میں تا قیامت تک کے لیے بھیجے گئے. حاضرین, آج جس موضوع کے تحت میں آپ لوگوں کے سامنے جو لپکشائی کرنے جا رہا ہوں اس کا ایک الگ ریزن ہے, اس موضوع کو کیوں انتخاب کیا گیا ہے تو میں آپ کو وہ بعد میں بتاؤں گا. سب سے پہلے میں قرآن مجید کی ایک مختصر آیت پڑھ کر سنایا جس کا ترجمہ یہ ہے وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ. اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کو نازل عطا فرمایا جو ساری کائنات کا پروردگار ہے. نزل بہ الروح الامین, اب اللہ یہ بیان کر رہا ہے کیسے قرآن مجید کو نازل عطا فرمایا, تو اس آیت کے اندر ہے نزل بہ الروح الامین کہ جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک قرآن مجید کو نازل کیا گیا. علی قلبک لتکون من المنذرین, اور آپ ڈرانے والوں میں سے بن جائیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ڈرانے والوں میں سے مطلب کیا ہے, ڈرانے کا مطلب کیا ہے؟ ڈرانے کا مطلب ہمارے ذہنوں میں ایک غلط تصور پیدا ہوتا ہے, ڈرانا, کسی کو دھمکانا. یہ ڈرانا وہ مفہوم نہیں ہے, وہ معنی نہیں ہے. اس کے اندر جو بتایا گیا ہے علی قلبک لتکون من المنذرین کہ ان لوگوں کو عذاب, عذاب قبر کا, عذاب جہنم کا, اور جو عذابات ایک کافر کو, ایک نافرمان کو, ایک فاسق کو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن دیتا ہے اس عذاب کو ڈراؤ. اگر آپ صحیح معنوں میں اسلام لائیں گے, صحیح معنوں میں دین کے امور انجام دیں گے, قرآن و سنت کو فالو کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی خوشخبریاں دیتا ہے. تو آپ قرآن مجید میں دیکھیں گے بہت ساری آیتیں آپ کو خوشخبری والے دکھیں گے, اور بہت ساری آیتیں آپ کو یہ بھی نظر آئیں گے کہ ڈرانے والے. مثال کے طور پر کہ قرآن مجید میں کہا گیا ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات, جو انسان ایمان لاتا ہے, عمل کرتا ہے, لہم اجر غیر ممنون, اس کے لیے بے حساب اجر و ثواب ہے. یہ خوشخبریاں ہیں. اب عذاب کی آیت, عذاب کی آیتیں میں قرآن مجید میں آپ کو بہت ساری نظر آئیں گی کہ عذاب کی دھمکی اس معنی میں دی گئی ہے کہ اگر ایک انسان اپنی خواہشات کے مطابق زندگی گزارتا ہے, اپنی منمانی زندگی گزارتا ہے, جانوروں کی طرح زندگی گزارتا ہے, تو ایسے آدمی کا ٹھکانہ اللہ تبارک و تعالی اس کا ٹھکانہ جہنم بنا دیں گے.
محترم حاضرین، تو بات شروع کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو قرآن مجید کے تعلق سے کچھ باتیں، قرآن مجید کے تعلق سے، قرآن مجید کی اہمیت، قرآن مجید کی فضیلت، قرآن مجید کس پر اتارا گیا ہے اور قرآن مجید کو اتارنے کا مقصد کیا ہے اور قرآن مجید کو اتنی اہمیت کیوں ہے، یہ سب چیزیں میں مختصراً طور پر آپ لوگوں کے سامنے بیان فرماؤں گا۔ میرے بھائیوں، قرآن مجید یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بابرکت کتاب ہے، یہ ہدایت والی کتاب ہے، یہ رہنمائی والی کتاب ہے، اس کے اندر ہر چیز آپ کو پائی جاتی ہے، اس کے اندر شریعت ہے، قرآن مجید میں ایک شریعت ہے، قرآن مجید میں قانون ہے، قرآن مجید زندگی گزارنے کا ایک رہنما اصول بیان کرتا ہے اور قرآن مجید زندگی گزارنے کا ایک بہترین ضابطہ انسانیت کو دیتا ہے۔ میرے بھائیوں، قرآن مجید کو آپ کیا نہیں ملے گا، قرآن مجید کے اندر آپ کو کیا نہیں ملے گا، سب کچھ۔ ایک انسان جب سے پیدا ہوتا ہے، بچے کی زندگی، کیسی گزارنی چاہیے، جوانی، بڑھاپا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں قانون، شریعت، ہر چیز بیان کر دی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھو دنیا کے اندر کیا ماحول ہے، کہ لوگ قرآن کے قانون کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، قرآن جو شریعت لایا ہے اس پر عمل کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کے تعلق سے قرآن مجید میں بیان فرماتا ہے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ۔ یہ تین آیتیں قرآن مجید میں یہ بیان کیا ہے، جو قرآن کے مطابق اپنے فیصلے نہیں کرتے، قرآن کے مطابق اپنے جو فیصلے ہیں ان چیزوں کو نہیں کرتے ہیں، ایسے لوگ ظالم ہیں، ایسے لوگ کافر ہیں، ایسے لوگ فاسق ہیں، قرآن مجید بار بار کہتا ہے۔ میرے بھائیوں، شریعت کا مطلب کیا ہے؟ قانون، شریعت، یہ سب چیزیں ہم مثال کے طور پر گھروں میں جھگڑے ہو یا خاندانی فیصلے ہو یا نہیں تو وراثت کے معاملات ہو، یہ سب چیزیں مسلمانوں میں ایسا ہو گیا ہے، مسلمانوں کے اندر یہ ہو گیا ہے کہ سب چیزیں اسلامی طریقے سے نہیں، بلکہ لا اعتبار سے ہم کریں گے، کورٹوں کے اعتبار سے کریں گے۔ کوئی آدمی اس بات سے متفق نہیں ہے کہ اسلام کو قرآن کے مطابق یہ کرنا ہے، کہ ہمارے فیصلوں کو قرآن کے معاملات سے یہ کرنا ہے۔ میرے بھائیوں، صرف ہم قرآن کو کس حد تک رکھ لیے، ہمارا معاملہ قرآن کے ساتھ کیسا ہے؟ ہمارا معاملہ جب قرآن کے ساتھ ایسا ہے کہ جب بچہ کوئی پیدا ہوتا ہے، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے کان میں اذان دینے یا اور کیا بولتے ہیں، اور جب گھر نیا ہم بناتے ہیں اس کی ٹھنڈک کے نام پر، یا نہیں تو قرآن کو شادیوں میں دینے کے واسطے، یا نہیں تو قرآن کو قسموں میں کھانے کے واسطے، ایسا ہی نہ معاملہ ہو رہا قرآن مجید کے تعلق سے۔ یہ قرآن مجید کی توہین ہے میرے بھائیوں، یہ قرآن مجید کی صحیح معنوں میں ہم اس کا احترام نہیں کر رہے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قرآن مجید اقوام کو بلند کرتا ہے، جو قرآن کے راستے پر چلتے ہیں، قرآن کے طریقے پر چلتے ہیں، قرآن کو اپنا دستور حیات مان کر چلتے ہیں، ایسے لوگوں کے لیے قرآن ایسے لوگوں کو بلند کرتا ہے، بلند مقام عطا کرتا ہے، بلند زندگی عطا فرماتا ہے۔ میرے بھائیوں، آپ لوگوں کو معلوم ہونا چاہیے کہ صحابہ اکرام کی زندگی، سلف صالحین کی زندگی، تابعین کی زندگی، یہ لوگ قرآن مجید کو صرف تلاوت کی کتاب نہیں بنایا، اس کو ہدایت کی کتاب بھی بنایا، کتاب اللہ کو انہوں نے دنوں جان سے اس کو تسلیم کر لیا تھا، ہر موقع پر قرآن مجید کی ہر ایک آیت پر عمل کرتے تھے۔ میرے بھائیوں، اسی لیے صرف 50 سال کے عرصوں میں، 50 سال کے عرصے میں آدھی دنیا کو انہوں نے فتح کر لیا تھا۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کو اتارا گیا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین
قرآن کو سنیں، قرآن کو پڑھیں، اس کی تعلیمات پر عمل اس طرح کرتے تھے. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین قرآن مجید کی 10-10 آیتوں کو پڑھتے، اس پر عمل کرتے، صحیح معنوں میں سمجھتے، صحیح معنوں میں غور و فکر کرتے، اس کے بعد جا کر پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پھر دوبارہ 10 آیتیں سیکھا کرتے تھے. دیکھو یہاں پر کیا بات معلوم ہو رہی ہے، سب سے پہلے صحابہ اکرام قرآن مجید کو صرف تلاوت کی کتاب نہیں بنایا، صرف طوطے مینے کی طرح پڑھنے والی کتاب نہیں بنایا، اس پر پڑھتے تھے. یہ ہدایت والی کتاب ہے، غور و فکر کرنے والی کتاب ہے. افلا یتدبرون القرآن، افلا یتدبرون القرآن، کہ قرآن مجید میں غور کرنے کی کتاب ہے، غور و فکر کی کتاب. حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے تعلق سے آتا ہے، حضرت عمر رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں اپنی ان کی زندگی اگر آپ پڑھیں گے کتابوں میں تو آپ کو یہ واقعہ ضرور نظر آئے گا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو صرف سورۃ البقرہ، صرف سورۃ البقرہ 8 سال لگ گئے ان کو پڑھنے کے لیے. دیکھو ذرا غور کرو، حضرت عمر رضی اللہ عنہ ایسے جلیل القدر صحابی تھے، ان کو سورۃ البقرہ پڑھنے کے لیے 8 سال گزر گئے. صرف پڑھنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تلاوت کرتے جائے، اور ان کا حافظہ کمزور تھا یہ بھی معاملہ نہیں ہے. عربوں کا معاملہ، عربوں کا جو عرب کے لوگ ہیں ان کا حافظہ بہت مضبوط ہوتا ہے، ان کا حافظہ بھی مضبوط، ان کو قرآن پڑھنا بھی آتا، ان کو عربی زبان سے واقفیت تھی، اور اس زمانے میں عربی زبان کے تعلق سے ان کے پاس فخر تھا کہ ہمارے پاس عربی زبان ہے. اتنا سب کچھ ہونے کے باوجود بھی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کو 8 سال لگ گئے صرف سورۃ البقرہ پڑھنے کے لیے. کیوں؟ کیونکہ وہ عمل کے ساتھ پڑھتے تھے. قرآن کو وہ لوگ صرف کتابیں تلاوت کی کتاب نہیں سمجھتے تھے، قرآن مجید کو وہ دستور حیات سمجھتے تھے، پوری زندگی کے دستور حیات سمجھتے تھے، اور قرآن مجید کو ہدایت کی کتاب سمجھتے تھے. اس لیے قرآن مجید بار بار بیان کرتا ہے ہدل للناس، ہدل للناس، یہ لوگوں کی ہدایت کے لیے ہے، لوگوں کی ہدایت. آپ غور کرنا چاہیے، ناس سے جو لفظ ناس ہے اس سے آپ کو معلوم ہوگا کہ ناس سارے لوگوں کے لیے استعمال ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں مسلمانوں کے واسطے بھی خطاب کیا ہے، مومنوں سے خطاب کیا ہے، کافروں سے خطاب کیا ہے، سارے لوگوں کے لیے بھی خطاب کیا ہے. جب سارے لوگوں کو خطاب کرنے کا موقع آتا تو اس وقت ناس کا لفظ استعمال کیا ہے، اور یہ ناس قرآن کے تعلق سے بھی استعمال ہوا، ہدل للناس. مطلب یہ معلوم ہو رہا ہے کہ قرآن صرف مومنوں کے لیے نہیں، ہدل للمؤمنین نہیں کہا گیا، ہدل للمسلمین نہیں بولا گیا، ساری کائنات کے لیے. اس میں کافر بھی آ گئے، کرسچن بھی آ گئے، یہودی بھی آ گئے، مسلمان بھی آ گئے، جن میں جتنے بھی مذاہب ہیں، جتنے بھی لوگ ہیں آج تک، جتنے جب سے اللہ، جب سے قیامت تک جتنے بھی لوگ آئیں گے سب کے لیے قرآن ہدایت ہے. ضرورت اس بات کی ہے کہ اس قرآن مجید کو ہم اپنی زندگی کا ایک حصہ بنا لیں. میرے بھائیوں، بہت سارے لوگ یہ شکایت کرتے ہیں، اور بہت سارے لوگوں سے میں یہ بھی سنا تھا کہ ہم لوگ اتنی عمر ہو گئی ہے، کسی کی عمر 60 سال، کسی کی 70 سال، کسی کی 50 سال، اب ہم لوگوں کو ہدایت شوق پیدا ہو رہا ہے کہ ہم قرآن سیکھیں، ہم قرآن کیسے سیکھ سکتے ہیں، ہم کو شرم آتی. بھائی، قرآن مجید کو سیکھنے کے لیے، اسلام کو سیکھنے کے لیے شرم کرنے کی کوئی ضرورت نہیں. ان اللہ لا یستحی من الحق، اللہ تبارک و تعالی حق بولنے سے شرماتا نہیں. کوئی کام اچھا ہی ہے، صحیح چیز ہے، اس کو کرنے میں جھجکنا نہیں چاہیے، شرم کی کوئی ضرورت نہیں. آپ غلط کام نہیں کر رہے، کوئی گناہ نہیں کر رہے، آپ صحیح کام کر رہے، اچھا کام کر رہے، تو اس میں شرمانے کی یا جھجک محسوس کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. آئیے سیکھیے قرآن مجید کو. جب کوشش کریں گے ہم قرآن مجید کو سیکھنے کی کوشش کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی اس پر اجر بھی دیتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ ایک حدیث کے اندر آتا ہے، جو ماہر قرآن ہوتا ہے، جو قرآن پڑھنے میں مضبوط ہوتا ہے، حافظ قرآن ہوتا ہے، قاری ہوتا ہے، قرآن کو اچھے انداز سے پڑھتا ہے، اس کے تعلق سے کہا گیا مع السفرۃ الکرام البررہ،
کہ وہ مقرب فرشتوں کے ساتھ قیامت کے دن کھڑا ہوگا. اب آگے آئیے, آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ آدمی جو قرآن مجید کو اٹک اٹک کر پڑھتا ہے, ابھی وہ سٹارٹ کیا ہے, اس کو پڑھنا نہیں آتا قرآن مجید, وہ شوق اس کے دل میں آ گیا, جذبہ اس کے دل میں آ گیا, قرآن مجید کو پڑھنا ہے پڑھنا ہے, اس کے دل میں جذبہ آ گیا, وہ کوشش کر کے قرآن مجید سیکھنے گیا اور پڑھ رہا ہے, مشقت ہو رہی ہے, اٹک رہا ہے, اس کو زبان پہ الفاظ نہیں چڑھ رہے ہیں, کوشش کر کے آگے بڑھ رہا ہے پڑھ رہا ہے, تو اللہ تبارک و تعالی اس کے تعلق سے بیان فرماتے ہیں, اللہ کے نبی سے فرمایا کہ اس کے لیے دو اجر ہے, ولہ اجران وَلَهُ شَاقٌ وَيَتَتَعْتَعُ بِهِ الْقُرْآنِ وَلَهُ أَجْرَان, کہ مشقت ہو رہی اسے پڑھنے کے لیے لیکن اٹک اٹک کے پڑھ رہا ہے, تو پھر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو وَلَهُ أَجْرَان دو اجروں سے نوازیں گے. دیکھو کتنا بڑا ثواب ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کتنے آفرز دے رہے ہیں کہ اگر پڑھنا بھی نہیں آ رہا ہے, پڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں, اٹک کر پڑھ رہے ہیں, پڑھو سیکھو. میرے بھائیوں آج معاملہ ایسا ہے کہ کئی لوگ ایسے ہیں جن کو قرآن مجید کی کتنی آیتیں ہیں یہ نہیں معلوم, کتنی سورتیں ہیں یہ نہیں معلوم ہیں, کتنے پارے ہیں یہ نہیں معلوم ہیں, اور رکوع کیا بولتے ہیں, رکوع کا مطلب کیا ہے یہ نہیں معلوم. وہی دنیا کی معاملات سے, دنیا کے اعتبار سے کوئی ناول کا نام لے لو, کسی کتاب کا نام لے لو کہ فلاسفے میں کیا ہے, یہ کوئی بھی بتا دے گا کہ وہ ناول کیسے رہے گی, ہاں بہت اچھے رہے گی, پڑھنے میں بہت مزہ آئے گا, فلاں کتاب کہاں ملے گی, فلاں بک ڈپو سے ملے گی, یہ سب کچھ معلوم ہے. لیکن قرآن مجید میں اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ سورہ توبہ یا نہیں تو سورہ کوئی انفال, کوئی ایسی سورتیں کہاں ہیں بھائی, ڈھونڈیں گے قرآن مجید, تلاش کریں گے, ورقے پھٹائیں گے, کیوں نہیں معلوم, اب تک قرآن پڑھنے کا موقع نہیں آیا, اب تو قرآن کھلنے کا موقع نہیں آیا. بھائیوں ایسی زندگی سے کیا فائدہ ہے, ایسی زندگی سے کیا فائدہ ہے جس میں, جس زندگی میں ایک وقت بھی قرآن مجید کھول کر پڑھنے کی توفیق نہ. جو جوان ہے وہ کوشش کر سکتے ہیں, وہ آگے بڑھ سکتے ہیں. بھائیوں جب قرآن مجید میں اب جب آگے بڑھیں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ بہت سارے راستے کھول دے گا, راستے کھول دے گا, اور تمہارے دوسرے معاملات بھی حل ہو سکتے ہیں. یہ قرآن کی برکت ہے, معلوم ہے یہ قرآن کی برکت ہے, جب قرآن سے آپ جڑ جائیں گے تمہارے سارے مسائل کو اللہ تبارک و تعالیٰ دور کر دے گا, تمہارے سارے پریشانیاں دور ہو جائیں گی. یہ ہدایت ہے, کتاب ہدایت ہے, قرآن کتاب شفا ہے, قرآن مجید کتاب ہدایت ہے, کتاب مبین ہے. قرآن مجید میں بہت سارے ناموں سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو لیا ہے, کہیں کتاب مبین, کتاب الحکیم, تنزیل, اسی آیت کے اندر بھی ایک اور نام بھی بیان فرمایا ہے کہ نزل به الروح تنزیل من رب العالمین بلسان وانه لفی زبر الاولین, اس طرح بہت سارے ناموں سے کتاب الحکیم, بہت سارے ناموں سے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید کو بیان فرمایا ہے یہ کتاب اللہ ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ خود گواہی دے رہا ہے یہ میری جانب سے نازل کردہ کتاب ہے, یہ میں نے اس کو نازل فرمایا. جو خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ لوگوں کے سامنے دو جو آیت پڑھ کر سنایا ہے وہ اسی کا ترجمہ ہے, وَإِنَّهُ لَتَنزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ, یہ سارے جہانوں کے پروردگار رب کی جانب سے اتارا ہوا کتاب ہے. یہ قرآن کی اتنی عظمت ہے, اتنی عظمت ہے میرے بھائیوں, یہ قرآن مجید جب آیا تو برکتیں لے کر آیا. کوئی چیز ہمارے پاس آتی ہے اگر وہ فائدہ دے تو ہم اس سے کتنا خوش ہوتے ہیں, تو یہ کتاب جب اتر رہا تھا اسی وقت فائدے والی بنا کر آئے. دیکھو جس رات میں اتر, جس دن جس وقت یہ نازل ہوئی اس مہینے کو سارے مہینوں سے برکتوں والا بنا دیا. رمضان میں نازل ہوئی آپ کو معلوم ہے, جس رات میں یہ قرآن مجید نازل ہوئی اس رات کو ہزار مہینوں سے بھی زیادہ عبادت کا ثواب عطا فرمایا, اور جس نبی پر نازل ہوئی اس نبی کو ایسا درجہ عطا فرمایا کہ سارے نبیوں کا سردار بنا دیا, اور جس فرشتہ لے کر آیا جو فرشتہ, اس فرشتے کو بھی سارے فرشتوں کا سردار بنا دیا, حضرت جبرائیل علیہ السلام.
دیکھو قرآن مجید جب آیا تو اسی وقت سے فائدے لے کر آیا، یہ قرآن مجید کی برکت ہے، یہ قرآن مجید کا کرشمہ ہے میرے بھائیوں، یہ بے مثال کتاب ہے۔ آج دنیا میں جتنی کتابیں آئیں، اللہ تبارک و تعالیٰ بہت ساری کتابوں کو نازل عطا فرمایا، بہت سارے صحیفے آئے، حضرت ابراہیم علیہ السلام پر صحیفے آئے، تورات، زبور، انجل، جتنے بھی کتابیں آئیں، تو آج وہ صحیح معنوں میں نہیں ہیں، آج وہ تحریف ہو چکے ہیں۔ لوگ جب ان لوگوں کے پاس یہ کتابیں اللہ تبارک و تعالیٰ نازل عطا فرمایا، ان کے نبی گزر گئے، تو اس کے بعد سے لے کر یہ لوگ اپنے منمانی خواہشات کے مطابق، اپنے نفسانی خواہشات کے مطابق ان کتابوں میں تحریف کرتے گئے، ان کتابوں کو بدلتے گئے، ان کتابوں کو مٹاتے گئے، ان کتابوں میں تحریف کر دیا گیا میرے بھائیوں۔ لیکن قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے، قرآن مجید ایک ایسی کتاب ہے، آج تک نہ ایک شوشہ ٹلا، نہ ایک آیت اڑ گئی، نہ ایک ورق اس کا پھٹا، نہ اس کا ایک زبر زیر میں تبدیل ہوئی، کچھ نہیں ہوا میرے بھائیوں، اس کی حفاظت خود رب العالمین نے لے رکھی ہے۔ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ہم نے اس کو نازل عطا فرمایا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہ بے مثال کتاب ہے، اس جیسی کتاب کوئی نہیں میرے بھائیوں۔ اللہ تبارک و تعالی چیلنج کرتا ہے قرآن مجید میں، لاؤ ایک آیت تو بھی لا کر بتاؤ، ایک سورت کی چیلنج، ایک اس طرح اللہ تبارک و تعالی بے شمار چیلنج کیا، لیکن کوئی بھی لا نہیں سکے میرے بھائیوں۔ آخرکار اللہ تبارک و تعالی تم انسان اور جنات دونوں مل کر اس کتاب لانے کی کوشش، ایسی کتاب لانے کی کوشش کرو، لیکن تب بھی نہیں لا سکے میرے بھائیوں۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے، قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا۔ اللہ تبارک و تعالی بیان کرتا ہے کہ انسان اور جنات دونوں مل جائیں، قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا الكتاب، اس جیسی کتاب لے کر آؤ، ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، اور تم دونوں آپس میں مدد کے ذریعے دونوں مل جاؤ، اور جتنا مدد ہونا ہے آپس میں مدد لے لو، اور ایسی کتاب لا کر بتاؤ، تو تب بھی ایسی کتاب تم نہیں لا سکتے میرے بھائیوں۔ آپ کو معلوم ہے جنات بھی ایک مخلوق ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی عبادت کے مقصد سے پیدا کیا، جیسے انسانوں کو پیدا عطا فرمایا۔ وہ قرآن ہم کو دلیل بیان فرماتی ہے، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے انسانوں اور جنات کو محض عبادت کی خاطر پیدا عطا فرمایا۔ تو اللہ تعالیٰ چیلنج کر رہا ہے انسانوں سے اور جنات سے کہ دونوں جماعتیں مل جاؤ، تو تب بھی تم ایسی کتاب قیامت تک بھی نہیں لا سکو گے۔ ایسی بابرکت کتاب ہے میرے بھائیوں، یہ ہدایت ہے، کتاب ہدایت ہے، یہ خوشخبری دینے والی کتاب ہے۔ اللہ تبارک و تعالی بیان فرماتا ہے، ان ھذا القرآن یهدی للتی ھو اقوم ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا۔ یہ وہ ہدایت ہے جو عمل کرنے والوں قوم کو خوشخبری دیتا ہے، اور جو عمل کرتے ہیں، اس پر صحیح راستے پر چلتے ہیں، صحیح معنوں میں اس کے تعلیمات پر صحیح معنوں میں عمل کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ان کو بڑے اجر عظیم سے نوازتا ہے۔ محترم حاضرین، کہ قرآن مجید میں کوئی شک کی گنجائش، اس میں یہ قرآن مجید صحیح ہے، اس کے آیتیں صحیح ہے یا غلط ہے، اس طرح کے کوئی شک و شبہ کی ضرورت نہیں، اس میں شک پیدا ہی نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ خود بیان فرماتا ہے، لا ریب فی، اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے، ان الذین کفروا بالذکر لما جاءہم وانہ لکتاب عزیز لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ۔ نہ اس کے آگے سے کوئی ملاوٹ ہو سکتی ہے، نہ اس کے پیچھے سے کوئی ملاوٹ ہو سکتی ہے، نہ آگے سے نہ پیچھے سے کہیں بھی اس میں شک کرنے کی گنجائش ہے، نہ باطل ہے، باطل نہیں ہے اس کے اندر، حق ہی حق اللہ تبارک و تعالی بیان فرمائے ہیں۔ میرے بھائیوں، قرآن مجید کی حفاظت اور قرآن مجید کی ذمہ داری خود اللہ تعالیٰ نے لے رکھی ہے، اور قرآن مجید کو شفا والی کتاب بھی بنایا گیا۔ قرآن مجید شفا ہے، کس معنی میں قرآن مجید کس معنی میں شفا ہے؟ اعتقادی اعتبار سے، یعنی
ہمارے دلوں کو صاف کرنے والی کتاب ہے، روح کو صاف کرنے والی کتاب ہے، اور ہمارے جسم کو بھی صاف کرنے والی کتاب ہے۔ آپ کو دو دلیلیں دیتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن مجید میں بیان فرماتا ہے، یا ایها الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی الصدور وهدى ورحمۃ للمؤمنین۔ اے لوگوں، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نصیحت موعظت آ چکی ہے، اور یہ دلوں کی شفا ہے، دلوں کو صاف کرنے والی کتاب ہے، وشفاء لما فی الصدور، اور یہ مؤمنوں کے لیے ہے، ہدایت ہے۔ میرے بھائیوں، ہمارے اندر آج جو جو چیزیں ہیں، خرابیاں، دل کی بیماریاں، دل کے امراض، مثال کے طور پر غیبت، دل کے اندر حسد، کینہ، کپٹ، آج دوسروں کو دیکھ کر جلنا، اگر کوئی آدمی آگے بڑھ رہا ہے تو اس کو دیکھ کر ہم جلتے ہیں، ہمارے دل میں کینہ، کپٹ، یہ سب چیزیں دل کے امراض ہیں۔ ان دل کے امراض کو صاف کرنے والی ایک بہترین کتاب ہے، اور ہمارے جو جسمانی بیماریاں ہیں اس کو بھی یہ صاف کرتی ہے۔ ایک واقعہ سناتا ہوں۔ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کسی عرب قبائل کے پاس گئے تھے، صحابہ اکرام عرب قبائل کے پاس گئے تھے، وہاں گئے، ان لوگوں کے مہمان بنے۔ وہاں جانے کے بعد جو وہاں کے لوگ تھے، عرب کے لوگ، ان لوگوں کی مہمان نوازی نہیں کی، یہ لوگ کہیں جا کر آرام کیے، کھائے، کچھ پیے۔ اس کے بعد وہاں کے جو وہاں کا جو بادشاہ تھا، اس کو ایک بچھو نے کاٹ لیا۔ وہ لوگ اس کا علاج تلاش کرتے رہے، جڑی بوٹیوں کے ساتھ بہت طریقوں سے اس کا علاج تلاش کرتے رہے، لیکن اس کا وہ زہر اس کے پاؤں سے نہیں جا رہا تھا۔ اب وہاں کے لوگوں نے صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کے پاس آ کر پوچھنے لگے، کیا کوئی اس کا علاج جانتا ہے کیا؟ تو اس میں سے ایک صحابی اٹھے اور جا کر اس بادشاہ کے پاس گئے، جا کر صرف سورۃ الفاتحہ، سورۃ الفاتحہ کی تلاوت کر کے اپنے جو لعاب تھا اس کو لے کر اس کے پاؤں میں لگا دیا جہاں زہر تھا، اور وہ ٹھیک ہو گیا۔ اور پہلے یہ معاملہ ہوا تھا کہ جب میں علاج کروں، اس علاج کے بدلے آپ لوگوں کو کچھ ہم لوگوں کو دینا چاہیے، کیونکہ وہ مہمان نوازی نہیں کیے تھے، اس وجہ سے انہوں نے اس کا معاوضہ مانگا۔ تو یہ جو بادشاہ تھا، معاوضے کے بدلے وہ بکریاں ان کو عطا فرمایا۔ جب یہ بات اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بات معلوم ہی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، قد اشبتم اضربوا لی معکم سہما، تم نے یہ صحیح کہا، صحیح کر دیا، یہ تم نے درست کیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعریف کی اس صحابی کی کہ قرآن مجید ایک شفا ہے، قرآن مجید کے ذریعے ہم علاج کر سکتے ہیں، طب نبوی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے آتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کبھی بیماری لاحق ہوتی، کوئی پریشانی ہوتی، تو معوذتین، جو قل کے سورے ہیں، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اور جو قل کے جو بھی سورتیں ہیں اس کو پڑھ کر دم کر لیا کرتے تھے، پھونک لیا کرتے تھے، کیونکہ قرآن مجید کتاب ہدایت، کتاب شفا ہے۔ ہم اس کو نہیں سمجھتے ہیں، ہمارے زندگیوں میں اور ہمارے معاشرے میں اس کا تصور ہی نہیں ہے۔ کوئی بھی پریشانی ہے، سر درد ہوا میڈیکل شاپ، کوئی بھی پریشانی آ گئی ڈاکٹروں کے پاس، فلاں ادھر۔ مولانا علامہ ابن قیم ایک بہت بڑے عالم ہیں، بہت بڑے عالم ہیں، امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے شاگرد، بڑے شاگردوں میں سے آتے ہیں۔ یہ بیان فرماتے ہیں، جب میں مکے میں مقیم تھا، وہاں پر بہت دن رہا، تو اس وقت مجھے کچھ ایسی بیماریاں اور ایسی پریشانیاں آ گئے کہ میں اس کا علاج نہیں ڈھونڈ پا رہا تھا۔ بہت سارے علاج کے طریقوں کو میں نے اپنایا، لیکن ایک علاج بھی مجھے فائدہ مند نہیں ہوا، تو میں نے سورۃ الفاتحہ کو پڑھنا شروع کر دیا، سورۃ الفاتحہ کو پڑھنا شروع کر دیا، اور سورۃ الفاتحہ کو کثرت کے ساتھ پڑھا کرتا تھا کہ چند ہی دنوں میں
میری جو پریشانی تھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پریشانی کو دور عطا فرما دی. اور وہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ میں نے صرف اپنی زندگی اپنے جسم کے حد تک نہیں بلکہ جو میرے پاس لوگ آیا کرتے تھے ان لوگوں کو بھی میں نے سورۃ الفاتحہ پڑھ کر دم کیا کرتا تھا اور ان کے پریشانیاں بھی دور ہوا کرتی تھی. دیکھو قرآن مجید شفا ہے, یہ ہر یہ قرآن مجید کے اندر ہر چیز آپ کو مل جاتا ہے میرے بھائیوں. یہ دستور حیات ہے, یہ دستور, یہ ضابطہ ہے قرآن مجید. جو قوم اس کو لازم پکڑتی ہے, جو قوم اس کو لازم پکڑتی ہے, اس کے طریقوں پر چلتی ہے, اس کے امور کو لازم پکڑتی ہے, میرے بھائیوں وہ قوم کبھی پستی میں نہیں جاتی ہے. آج جو ماحول ہے کہیں بھی دیکھو, خوف کا ماحول, پریشانی کا ماحول, پتہ نہیں کب کیا ہونے والا ہے, ہر جگہ چوری یا نہیں تو ڈکیٹی, بہت ساری جگہوں پر ہم سکون سے زندگی آپ نہیں گزار سک رہے ہیں. کیوں, معاملہ کیا ہے؟ اور ہم مرعوب ہیں, ڈرے ہوئے ہیں, سہمے ہوئے ہیں. آج مسلمان کتنے پستی کے شکار ہیں, کتنے زوال کے شکار ہیں. آپ لوگ پیپروں میں پڑھتے ہیں, ہر جگہ ہم کو یہ نظر آ رہا ہے. یہ کیوں ہے؟ یہ اس لیے ہے کہ ہم قرآن مجید کو چھوڑ دیں. جس قوم قرآن مجید کو لازم پکڑے, میرے بھائیوں, قوم کبھی مرغوب نہیں ہو سکتی ہے, وہ کبھی قوم پستی میں نہیں جا سکتی ہے, کبھی زوال میں نہیں جا سکتی ہے. میرے بھائیوں, آج ہم قرآن مجید کو چھوڑ دیا ہے. قرآن مجید کے ساتھ ہم بہت ناحق اس کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں. قرآن مجید کے ساتھ ہم اس کا احترام صحیح معنوں میں نہیں کر رہے ہیں. میرے بھائیوں, کوشش کیجئے, جوان ہیں یا بوڑھے ہیں, کسی کوئی بھی عمر میں کیوں نہ ہو, قرآن مجید کو لازم پکڑنے, قرآن مجید کو ہدایت سمجھنے اور قرآن مجید کی ایک ایک آیت پر عمل کرنے اور قرآن مجید کو سیکھنے کی کوشش کیجئے. اللہ تبارک و تعالی اس کے ذریعے ہماری زندگی بنائے گا, اس کے ذریعے ہماری کیا ہے, ہم جس جنت کے لیے تڑپ رہے ہیں اور جس کو ہم تلاش کر رہے ہیں, اللہ تبارک و تعالی اس کے ذریعے یہ سب چیزیں ہمارے لیے آسان عطا فرمائے گا. محترم حاضرین, قرآن مجید کے تعلق سے بہت ساری باتیں ہو رہی ہیں. قرآن مجید ایک دستور حیات, قرآن مجید شفا ہے, قرآن مجید یہ سب ہیں. قرآن مجید کی اور ساری بہت ساری فضیلتیں قرآن مجید میں بیان کیا گیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جو آدمی قرآن مجید کو پڑھتا ہے, اس کی تلاوت کرتا ہے, تو اللہ تبارک و تعالی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ قرآن مجید کو پڑھنے سے بھی ثواب عطا فرماتا ہے, ثواب ملتا ہے. صرف اس کی تلاوت, ایک ایک حرف پر بھی ثواب, اس کی تلاوت پر ثواب, اس پر چلنے پر ثواب, اس پر عمل کرنے پر ثواب. دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من قرأ حرفا من کتاب اللہ فلہ بہ حسنۃ والحسنۃ بعشر امثالہا, لا اقول الف لا حرف الف الف لام میم حرف ولكن الف حرف ولام حرف وميم حرف. جو شخص قرآن مجید کا, من قرأ حرفا من کتاب اللہ, قرآن مجید کی آیتوں کو پڑھتا ہے, فلہ بحسنۃ, اس کے لیے نیکیاں لکھی جاتی ہیں, والحسنۃ بعشر امثالہا, اور یہ نیکیاں بعشر امثالہا دسیوں برابر پہنچ جاتی ہیں. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بیان فرماتے ہیں, میں یہ نہیں کہتا کہ الف لام میم پڑھو تو دس نیکیاں ملیں گی, بلکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ بیان فرما رہے ہیں, ولیکن الف حرف, کہ الف پڑھنے سے بھی ثواب, ولام حرف, لام بھی حرف ہے, ومیم حرف, مطلب آپ ایک حرف پڑھیں گے تو اس کا ثواب بھی ملے گا. الف لام بھی پڑھیں گے تو آپ کو کتنے ثواب؟ 30 ثواب. تو اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید کو پڑھنے, اس پر تلاوت کرنے میں بھی ثواب لکھ رکھا ہے. میرے بھائیوں, یہ قرآن مجید شفاعت بن کر قیامت کے دن آئے گی. جب بندہ قرآن مجید کو لازم پکڑ لے گا, قرآن مجید کو پڑھے گا, اس پر عمل کرے گا, تو قیامت کے دن جب بندہ اللہ کے سامنے کھڑا ہوگا, ایسے وقت میں یہ سفارش کرے گی قرآن مجید, اے پروردگارا
مجھے پڑھا کرتا تھا، میری تلاوت کرتا تھا، مجھے لازم پکڑا تھا، تو اللہ تبارک و تعالی اس قرآن مجید کی اس شفاعت کو قبول عطا فرمائے گا اور اس بندے کو جنت کے راستے آسان کر دے گا۔ میرے بھائیوں، یہ سفارش شفاعت والی کتاب ہے قرآن مجید، جہاں پڑھی جاتی ہے، قرآن مجید پڑھنے میں بھی ثواب ہے، اور جہاں پڑھی جاتی ہے وہاں شیطان کبھی نہیں آتا ہے۔ آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، لا تجعلوا بیوتکم مقابرا، اپنے گھر کو قبرستان مت بناؤ۔ اپنے گھر کو قبرستان مت بناؤ مطلب کیا ہے؟ مطلب اس کے بہت سارے مطلب ہے، بہت سارے معنی ہیں۔ سب سے پہلے یہ بتاؤں کہ گھر کو قبرستان نہیں بنانا مطلب کیا ہے؟ گھر میں ہم بسا اوقات نفل نمازیں بھی پڑھتے رہیں، نفل نمازیں بھی پڑھتے رہیں، قرآن مجید کو پڑھتے رہیں، اور گھر میں دینی کتابوں کو پڑھتے رہیں، تو جب قبرستان میں کبھی کوئی قرآن پڑھتا ہے؟ نہیں پڑھتا ہے۔ تو اسی لیے گھر کو قبرستان نہ بنانے کا حکم دیا گیا ہے کہ تم گھر میں قرآن مجید کو پڑھو، نفل نمازوں کو پڑھو، تو تمہارا گھر قبرستان نہیں بنے گا۔ تو اسی لیے حدیث میں کہا گیا، لا تجعلوا بیوتکم مقابرا، کہ اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ، ان الشیطان ينفر من البیت التی تقرأ فیہ سورۃ البقرہ۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس گھر میں سورۃ البقرہ پڑھی جاتی ہے اس گھر میں شیطان کبھی داخل نہیں ہوگا، شیطان بھاگ کر چلے جائے گا۔ قرآن مجید میں اتنا پاور ہے کہ جب تم قرآن مجید کو گھر کے اندر، سورۃ البقرہ کو گھر کے اندر پڑھیں گے، تو اللہ تبارک و تعالی وہاں سے شیطان کو بھگا دے گا، شیطان اس گھر میں کبھی داخل نہیں ہوگا۔ اس لیے قرآن مجید کو کھولتے رہیے۔ ہم کیا کرتے ہیں، قرآن مجید کو اچھا کور ڈال کے، اس کو اچھا کپڑا ڈال کے، اچھے انداز سے اس کو بن کے اوپر تاک میں سجا کر رکھ دیتے ہیں۔ کب؟ جب جھگڑا ہوتا ہے گھر میں، جب کوئی معاملہ ہوتا ہے گھر میں، تو آئے میں قرآن میں قسم کھاتا ہوں بول کے تاک میں اٹھا کر نکال کر اپنے ہاتھ کو ڈالتے ہیں، قسم کھاتے ہیں، قسم کھانے کے لیے قرآن مجید۔ ایسا معاملہ ہمارے گھروں میں، ہمارے معاشرے میں ہو گیا ہے۔ میرے بھائیوں، قسم کھانے والی کتاب نہیں ہے، پڑھنے والی کتاب ہے۔ حدیث کے اندر بیان کیا، لا تجعلوا بیوتکم مقابرا، اپنے گھر کو قبرستان مند بناؤ۔ میرے بھائیوں، آج ہمارے گھر قبرستان ہو گئے، جہاں نہ قرآن مجید کی تلاوت ہوتی، نہ نفل نمازیں آ کر گھر میں پڑھتے ہیں۔ اللہ اکبر، بہت سارے لوگ تو ایسے ہیں کہ فرض نماز بھی مل نہیں پاتی۔ اللہ ہمیں معاف عطا فرمائے ایسے کبیرہ گناہوں سے، ایسے بڑے گناہوں سے، کہ اللہ ہمیں محفوظ عطا فرمائے۔ تو قرآن مجید کو پڑھتے رہیے، اپنے گھر کو قبرستان نہ بنائیں، اپنے گھر کو جنت نما بنائیں قرآن مجید کی تلاوت کر کے۔ جب آپ قرآن مجید کو، سورۃ البقرہ کو اپنے گھر میں تلاوت کریں گے، میرے بھائیوں، جس گھر میں شیطان نہ ہوگا سمجھو وہ گھر کتنا پاک ہوگا، کتنی پریشانیوں سے دور ہوں گے۔ آج کتنے گھر میں کتنے مسائل ہیں، بہت سارے مسائل ہمارے گھر میں ہیں، لڑائیاں، کوئی باپ سے جھگڑ رہا ہے، کوئی ماں سے جھگڑا ہے، کوئی بیوی بچوں سے جھگڑے ہیں، کتنے جھگڑے ہمارے گھر میں ہوتے ہیں۔ ایک آدمی پریشان حال ہو کر جب کام کر کے گھر کو لوٹتا ہے تو اتنا پریشان حال ہو جاتا ہے، اب وہ گوارا نہیں کرتا کہ گھر کو لوٹنے کے لیے، اتنا پریشان کیوں، گھر میں آئے تو لڑائیاں، گھر میں آئے تو جھگڑے۔ اس لیے باہر گزارنا اس کو اچھا لگتا ہے، کسی ہوٹل میں گزارتا ہے، کہیں بازار میں، کہیں ہوٹلوں میں گھنٹے گھنٹے، بازاروں میں گپ شپ، دوستوں کے ساتھ گپ شپ، اس طرح اس کی آدھی زندگی، اس کی پوری زندگی ایسے گزر جاتی ہے۔ میرے بھائیوں، آپ قرآن مجید کو گھر میں پڑھیے، اپنے بچوں کو پڑھائیے، اپنے ماؤں بچوں کو پڑھائیے۔ میرے بھائیوں، لڑائی جھگڑے گھر میں نہیں ہوں گے، مشکلات گھر میں نہیں آئیں گے، پریشانیاں نہیں آئیں گی، آپ کو بہت سارے مسائل سے حل ہونے کا موقع ملے گا۔ میرے بھائیوں، قرآن مجید کی تلاوت بے حد ضروری ہے، اور ہم کو اس کو سیکھنا، اس کو پڑھنا، یہ باعث ہدایت ہے اور باعث ثواب ہے۔ اور جو قرآن مجید کو پڑھتے ہیں،
قرآن مجید کو پڑھتے ہیں ایسے لوگ اللہ کے خاص بندوں میں ہو جاتے ہیں، اللہ کے مخصوص بندوں میں ہو جاتے ہیں، اللہ کے چنندہ بندوں میں ہو جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہم اہل القرآن، یہ قرآن پڑھنے والے اہل اللہ و خاصہ، کہ اللہ کے چنندہ بندے ہیں، اللہ کے خاص بندے ہیں. قرآن مجید کی اتنی بڑی فضیلت ہے، اس کو لازم پکڑنے والے کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی نگہبانی میں رکھتا ہے، جو پڑھتا ہے اس کو بھی ثواب، جو اس کو لازم پکڑتا ہے اس کی نگہبانی. یہ قرآن کی برکت ہے، یہ قرآن کی فضیلت ہے میرے بھائیوں. جو حافظ قرآن ہوگا، جس گھر میں حافظ قرآن ہوگا، جس گھر میں ایک قرآن پڑھنے والا ہوگا، اللہ اکبر، قیامت کے دن اس سے کہا جائے گا کہ حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، یقال لصاحب القرآن، جو حافظ قرآن ہوگا اس سے کہا جائے گا کہ اقرا ورتقی، تو پڑھتا جا، سیڑھیاں چڑھتا جا، اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل، کہ تو دنیا میں جیسے قرآن مجید کو پڑھتا تھا ویسے پڑھتے جا، کہ فَإِنَّ مَنزِلَتَكَ عِنْدَ آخِرِ آیَةٍ تَقْرَؤُهَا، کہ تیری منزل وہاں ہوگی جہاں تیری آخری آیت ہوگی. دیکھو میرے بھائیوں، ایک حافظ قرآن، یہ قرآن مجید کو سیکھنے والا، ایک قرآن مجید کا حافظ جب قیامت کے دن جائے گا، قیامت کے دن جائے گا تو ان کے والدین کو سونے کے تاج پہنائے جائیں گے، اور اس کو اتنا بڑا مقام ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالی خود کہے گا، بندے تو قرآن پڑھ اور جنت کی سیڑھیاں تو چڑھتے جا، اور تیری منزل آخری وہاں تک ہوگی جہاں تیری آخری آیت ہوگی. اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیے، اپنے بچوں کو قرآن پڑھائیے، اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کو. میرے بھائیوں، آج دیکھو لوگ کیسے پیسہ اپنے بچوں کے پڑھائی کے لیے کیسے بہا رہے ہیں. کسی کو اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنانے کی خواہش، کسی کو انجینئر بنانے کی خواہش، کسی کو فلاں، کسی کو وہ. میرے بھائیوں، جب آپ کی موت ہو جائے، آپ کے تعلق سے ہاتھ اٹھا کر دعا کرنے کے لائق نہ ہو، ایسی زندگی کیا ہے؟ ایک باپ کی موت ہوتی ہے، جب بچہ، باپ کی موت ہو، اس کا جنازہ لے کر جا رہا ہے، اس کو دفنائے ہیں، اس کی مغفرت کی دعا کرنا ہے، اس بچے کو معلوم نہیں ہے کہ باپ کی مغفرت کی دعا کیسے کر سکتے ہیں. تو اتنی محنت کرنے کی کیا ضرورت ہے میرے بھائیوں، کہ باپ اپنا خون پسینہ بہا کر، کما کر، اتنا سب کچھ کر کے اپنے بچوں کو پڑھاتا ہے، محنت کرتا ہے، خود کھایا کھایا پیا یا یہ نہیں معلوم ہے، وہ کیسے، اس کے جسم پر کپڑے کیسے ہیں، وہ چپل کیسے پہن رہا ہے، وہ کہاں جا رہا ہے، کیسے جا رہا ہے، اس کو وہ پرواہ نہیں ہے، اپنے بچوں کی پرواہ ہے، وہ اپنے آدھی زندگی اپنے بچوں کی پرواہ ہی میں زندگی گزار لیتا ہے. میرے بھائیوں، یہی بچہ جب اونچے مقام پر پہنچ جاتا ہے، اس کو اپنے باپ کی مغفرت کی دعا کرنے کا طریقہ بھی نہیں معلوم ہے، تو ایسے باپ کو اتنی محنت کرنے کی کیا ضرورت ہے. میرے بھائیوں، اپنے بچوں کو سکھاؤ، کل کے دن آپ کے لیے کام آ جائے، کل کے لیے آپ کے لیے دعا کر سکیں، کل کے دن آپ جب قبر میں ہوں گے، آپ کے قبر کے عذاب کو کم کرنے کے لیے آپ کا بیٹا دعا کریں. میرے بھائیوں، کتنا خوش نصیب باپ ہوگا وہ باپ جس کے لیے بچہ ہاتھ اٹھا کر اللہ سے دعا کرتا ہوگا، اے اللہ میرے باپ کی مغفرت عطا فرما، اے اللہ میرے باپ کو جنت نصیب عطا فرما. کتنا خوش نصیب ہوگا ایسا باپ. میرے بھائیوں، حدیث کے اندر آتا ہے کہ جب باپ اپنے بچوں کے لیے دعا کرتا ہے، یہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی، اور جب بچہ اپنے باپ کے لیے دعا کرتا ہے تو یہ دعا کبھی رد نہیں ہوتی. میرے بھائیوں، یہ یاد رکھیے کہ اپنے بچوں کو پڑھانے کی، دین کی تعلیم سکھانے کی کوشش کیجئے. آج کتنے لوگ اپنے دوستوں کے ماحول میں پڑھ کر، کیسے کیسے غلط برائیوں میں ملوث ہے، آپ کو معلوم ہے. میرے بھائیوں، آج نوجوان نسل اسلام سے دور ہے، اسلامی تعلیمات سے دور ہے، قرآن سے دور ہے، قرآن کے معاملات سے دور ہے. میرے بھائیوں، اسی لیے آج بہت سارے لوگ ٹیررسٹ بن رہے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کو قرآن نہیں معلوم ہے،
قرآن پڑھے نہیں بچپن سے, کبھی انہوں نے قرآن کو سیکھا ہی نہیں ہے, بس وہ لوگ ان کو ابھارے, جوش دلائے, فلاں اسلام کے لیے کرنا ہے, فلاں وہ کرنا ہے, بول کے لوگ کیا بن رہے, غلط راستے میں جا رہے, غلط ٹریک پہ جا رہے ہیں. میرے بھائیوں, اسلام کتنا پاک مذہب ہے, کتنا پیسفل مذہب ہے, ایسا مذہب کبھی ڈراتا نہیں ہے, امن کی تعلیم دیتا ہے, امن کی تعلیم دینے والا اسلام ہے. میرے بھائیوں, آج ضرورت اس بات کی ہے کہ ہر بچہ قرآن مجید کو پڑھیں, اس کو سمجھیں, اس کی تعلیمات پر عمل کریں. میرے بھائیوں, اسلام ایسے کیسے پھیلا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کو دے کر پھیلا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کیریکٹر کو دے کر پھیلا. میرے بھائیوں, آج لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کو دیکھ کر, مسلمانوں کو دیکھ کر لوگ کافر یہ کہہ رہے ہیں کہ اسلام اتنا خراب ہے. اللہ اکبر. میرے بھائیوں, ایسے بنو, ایسے کیریکٹر اپنے اندر لاؤ, ایسے اخلاق ہم پیدا کریں, میں اور آپ ایسے اخلاق پیدا کریں کہ ہم کو دیکھ کر لوگ کہے یہ سچا اسلام ہے, اسلام ہی سچا مذہب ہے. یہ اخلاق سے پیدا ہوتا ہے, یہ ہمارے کیریکٹر سے پیدا ہوتا ہے. میرے بھائیوں, آج بہت سارے نوجوان جن کو داڑھی سے نفرت ہے, جن کو ٹوپیوں سے نفرت ہے, جن کو اسلامی طریقے سے نفرت ہے, جن کو ٹخنے سے نیچے, ٹخنے سے اوپر اپنے پینٹ کو چڑھانے تھے, ایسا معاملہ ہمارے معاشرے میں پیدا ہوا ہے. جب ہم دیکھو, حدیث کے اندر آتا ہے کہ ایک مقولہ بھی ہے کہ جو یہ ہوتا ہے بچے کی جو ذہنیت ہوتی ہے, بچے کے ذہن میں بچپن میں جو پڑھایا جاتا ہے وہ ایسے ہے گویا پتھر پر جو لکھاوٹ ہوتی ہے. سمجھ میں آ رہی بات؟ بچپن میں جو بچوں کو پڑھایا جاتا ہے پتھر پر لکیر کھینچنے کے برابر ہے, ایسے مضبوطی کے ساتھ ان کے ذہنوں میں بیٹھ جاتا ہے. جب ہم بچوں پر غور و فکر کریں, بچوں پر اس کی بچپنوں میں سے اس کی تعلیمات صحیح معنوں میں قرآن و سنت کی دیتے رہیں, میرے بھائیوں, اس کی جوانی بھی ویسے ہی گزرے گی, اس کی جوانی بھی ویسے ہی گزرے گی. ہم ابھی بچہ ہے لے, بعد میں پڑھیں گے قرآن, بعد میں جاتا کسی مکتب کو بول کے ہم ایسے ہی اپنے بچوں کی عمر گھٹاتے ہیں گھٹاتے ہیں, یہاں تک کہ اس کی جوانی آ جاتی ہے. اب جوانی میں خود بولتا ہے ارے میں نہیں جاؤں گا کہیں بھی, کیونکہ اس کے زبان میں مضبوطی آ گئی, اس کے ہڈیاں مضبوط ہو گئے, اب وہ بولنے کے لائق ہو گیا. اب وہ یہ بولتا ہے میں نہیں جاؤں گا تمہارے مطابق, میری اپنی مرضی, جہاں جانا ہے میں وہاں جاؤں گا. میرے بھائیوں, اپنے بچوں کو قرآن مجید بچپن ہی سے پڑھانے کی کوشش کیجیے, اس کو مکتبوں میں یا نہیں تو کسی بھی طریقے سے قرآن وہ سیکھ جائے. جب وہ تھرڈ میں یا فورتھ میں ہو اسی وقت اس کو قرآن مجید پڑھنے آ جائے, یہ کوشش کیجئے میرے بھائیوں. اور قرآن مجید کے تعلق سے بہت ساری باتیں ہیں کہ قرآن مجید جو پڑھتا ہے, قرآن مجید کی جو تلاوت کرتا ہے, حدیث کے اندر آتا ہے کہ دو لوگوں کے تعلق سے رش کر سکتے ہیں, حسد کی نگاہوں سے, رش کی نگاہوں سے رش کیا جا سکتا ہے. وہ کون آدمی ہے؟ حدیث اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لا حسد الا فی اثنتین, رجل آتاہ اللہ القرآن فہو یقوم بہ آناء اللیل وآناء النہار, ورجل آتاہ اللہ مالا فہو ینفق آناء اللیل وآناء النہار, کہ دو لوگوں میں رش کیا جا سکتا ہے. ایک وہ آدمی ہے جسے اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید سکھایا ہو, اللہ تبارک و تعالی قرآن مجید عطا کیا ہو, اور وہ دن اور رات قرآن مجید کی تلاوت کرتا ہے, قرآن مجید کو پڑھتا ہے, قرآن مجید پر عمل کرتا ہے, اس آدمی پر رش کیا جا سکتا ہے. آج لوگ فلاں آدمی بڑا آدمی ہے, فلاں فلم ایکٹر ہے, فلاں کرکٹ پلیئر ہے, اس پر رش کرتے ہیں. میرے بھائیوں, قرآن صرف رش کرنا ہے کسی پر, اللہ مجھے عطا فرما یہ خواہش کرنا ہے, تو انہی دو لوگوں پر کیا جا سکتا ہے. ایک آدمی قرآن مجید جو دن اور رات اس کی تلاوت کرتا ہے, ایک وہ آدمی ہے جس کو اللہ مال عطا فرمایا لیکن دن اور رات حاجت مندوں پر خرچ کرتا ہے, ان دونوں آدمیوں پر رش کیا جا سکتا ہے. قرآن مجید
قرآن مجید کو، اب میں یہ بتاؤں کہ قرآن مجید کو نازل کیوں کیا گیا؟ قرآن مجید کو نازل کیا گیا، اس کے بہت سارے مقاصد ہیں. اس کے مقاصد کو جاننے سے پہلے یہ جان لیجئے کہ قرآن کا، اب جو قرآن تلاوت کرتے ہیں لوگ، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، اس کو صحیح معنوں میں کیسے پڑھا جائے. اب لوگ کیا کرتے ہیں، ہم کو قرآن مجید پڑھنے آتا ہے، ہم کو قرآن مجید کی تلاوت آتی ہے، بڑھ کے چھوڑ دیتے ہیں. لیکن قرآن مجید کا جو حق کے تلاوت ہے اس کو ادا نہیں کر پاتے ہیں. وہ ادا کرنا ضروری ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، اللہ دین آتے نا امل کتابہ یتلون حق کا تلاوتی، جن کو کتاب دی گئی ہے وہ تلاوت کو حق کے ساتھ ادا کرتے ہیں. تلاوت کا حق کا مطلب کیا ہے؟ یہ ہے کہ تلاوت صحیح معنوں میں کرنا چاہیے. لوگ تجوید کے بغیر، حروف کو صحیح معنوں میں ادا کیے بغیر قرآن مجید کو پڑھتے جاتے ہیں، ان کے پاس نہ عین کا لحاظ ہوتا ہے، نہ سواد کا لحاظ ہوتا ہے، نہ کچھ لحاظ ہوتا ہے، کوئی لحاظ نہیں، بس قرآن مجید کو پڑھتے گئے پڑھتے گئے پڑھتے گئے. بھائی کسی کے پاس ایک بار سناؤ، کسی کے پاس پڑھو، تاکہ تمہاری تلاوت میں، صحیح معنوں میں تلاوت کرنے کا ایک یہ آ جائے گا. تو نہیں، ہم لوگوں کو پڑھنے آتا ہے، پڑھنے کی ضرورت نہیں، سیکھنے کی ضرورت نہیں. بھائیوں قرآن مجید عربی زبان ایک ایسی زبان ہے، مالدار زبان ہے. عربی زبان بہت مالدار زبان ہے، کیونکہ ہر چیز کا نام ہے اس کے اندر، ہر چیز کا عربی زبان میں نام ہے. اور عربی زبان اتنی نازک زبان ہے، اس کو نازکی کے ساتھ پڑھنا چاہیے. کیونکہ اب دیکھو، مثال کے طور پر ایک مثال بیان کرتا ہوں کہ قرآن مجید کو ہم پڑھتے ہیں، لفظ بدل جائے، حرف بدل جائے، تو اس کا معنی بھی بدلتا ہے. اس کی مثال میں دیتا ہوں کہ برن، برن کا مطلب کیا ہے؟ نیکی. اردو زبان میں، عربی زبان میں برن، اس کا مطلب کیا ہے؟ معنی نیکی. برن کو آپ برن نہیں پڑھے سر کا، برن پڑھو تو کیا ہوگا؟ خشکی. وہی آپ برن کو برن پڑھو، گہوں. سمجھ میری بات؟ سمجھنے کی کوشش کرو کہ صرف حرکت بدلنے کی وجہ سے، پیش، زبر، زیر، یہ حرکت بدلنے کی وجہ سے معنی میں تبدیلی ہو گئی. تو اسی لیے قرآن مجید کو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ حکم دے رہا ہے ہم لوگوں کو کہ تلاوت کو حق کے تلاوت کے ساتھ پڑھو، صحیح معنوں میں غور و فکر کے ساتھ پڑھو. ایسا نہیں کہ طوطے مینے کی طرح پڑھتے جائے پڑھتے جائے، اس کے معنی، اس کے حروف کی ادائیگی کیسے ادا کرنا ہے، صاد کو کیسے ادا کرنا ہے، عین کو کیسے ادا کرنا ہے، الف کو کیسے ادا کرنا ہے، نون کو کیسے، خا کو کیسے، قاف کو کیسے، ان ادائیگی کے ساتھ پڑھنا ضروری ہے. کیونکہ قرآن مجید کو ترتیل کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے، ترتیل کے ساتھ، اس کے حق کے ادائیگی کے ساتھ. قرآن مجید کو ہم آیتوں میں جو حروف، پیش، زبر، زیر کو اوپر نیچے کر کے پڑھتے ہیں، جلدی میں پڑھتے ہیں، اس کو پڑھنے سے آیتوں کے معنی میں تبدیلی پیش ہو جاتی ہے. اور ایک مثال دیتا ہوں آپ کو، مثال کے طور پر عربی زبان کا ایک، عربی زبان میں قرآن کی آیت نہیں ہے، ایک عربی زبان کا ہے، ضرب زید حامدن، اس کا مطلب کیا ہے معلوم؟ زید نے حامد کو مارا. کیا ہے؟ ضرب زید حامدن، زید نے حامد کو مارا. زید حامدن، فرسٹ کیا آیا؟ زید پیش آیا، بعد میں کیا آ رہا؟ حامدن زبر آ رہا. آپ اس کو اس کی جگہ یہ رکھیں گے اور اس کی جگہ یہ رکھیں گے تو معنی پورا بدل جاتا ہے. کیسے؟ میں بولا پہلے ضرب زید حامدن، وہی آپ ضرب حامدن، ضرب حامدن، ضرب زیدن حامدن بولیں گے تو سمجھ میں آ رہی بات. ایک اور مرتبہ بتاتا ہوں، ضرب زیدن حامدن مطلب زید نے حامد کو مارا. اب ایسا پڑھتے ہیں، ضرب زیدن حامدن، اگر پڑھ لیے تو کیا ہوا؟ حامد نے زید کو مارا. سمجھ میں آ رہی بات؟ الٹا ہو رہا،
सिर्फ जबर जेर के इधर उधर उलट जाने की वजह से क्या हो रहा है, माने में तब्दीली आ रही। तो इसलिए कि हम तिलावत को हक की तिलावत के साथ अदा करें, सही मानों में क्या अल्फाज हैं, क्या हरूफ हैं, क्या माने हैं, इसको समझकर पढ़ने की कोशिश कीजिए मेरे भाइयों। तो मैं वक्त का तकाजा हो रहा है कि वक्त बहुत ज़्यादा हुआ है, बातें तो बहुत है। कुरान मजीद एक बाबरकत किताब है, खुलासे कलाम यही है कि कुरान मजीद को सीखने की कोशिश कीजिए, अमल करने की कोशिश कीजिए, और जो घरों में बच्चे हैं उन लोगों को बचपन ही से कुरान की तालीम देने की कोशिश कीजिए, और जो जवान या बूढ़े हैं वो लोग भी कुरान मजीद को पढ़ने की कोशिश कीजिए। वक्त निकाल कर जो जैसे जैसे आपको सहूलत है उस लिहाज से अपना वक्त निकाल कर कुरान मजीद को पढ़ने की कोशिश कीजिए। और जो आदमी, उस आदमी की ज़िंदगी बेकार है जिस आदमी को एक वक्त भी पूरी ज़िंदगी में कुरान पढ़ने का मौका ना मिला हो। मैं दुआ करता हूँ परवरदिगारा पहले मुझे और आपको कुरान मजीद को पढ़ने, उस पर अमल करने, उसको सही मानों में समझने की हमें तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन या रब्बल आलमीन। वाखिर दावान अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आखिर में मैं एक आपको ऐलान करूं कि यहाँ पर इंशाअल्लाह कल से 1 तारीख से इंशाअल्लाह अगस्त 1 से कुरान की तालीम होगी। जो उम्र वाले हैं, जवान बूढ़े जेंट्स के लिए सिर्फ 3 महीने के अंदर कुरान मजीद की तिलावत सिखाया जाएगा इंशाअल्लाह। उम्मीद है कि आप लोग जो कुरान मजीद को अब तक नहीं पढ़े हैं, अभी तालीम कुरान मजीद आज तक उसको पढ़े नहीं हैं, उनको आता नहीं है कुरान मजीद, मैं उम्मीद दिलाता हूँ, यकीन दिलाता हूँ, और इसमें इंशाअल्लाह मैं ही रहूँगा, सिर्फ 3 महीने के अंदर एक अलग तरीके से जो पहले के जो अंदाज़ थे कि क्या कहते हैं नूरानी कायदा वगैरह, वो सब एक दिन सबक लेना, 2 दिन सबक लेना, इस तरह नहीं, एक अलग अंदाज़ में कुरान को कैसे सीख सकते हैं इंशाअल्लाह मैं आपको बोर्ड के ज़रिए से 3 महीने के अंदर आप कुरान मजीद को पढ़ सकेंगे और कुरान मजीद के आयतों को समझ सकेंगे और कुरान मजीद को तिलावत करने का आपके अंदर वो मलका इंशाल्लाह ज़रूर आ जाएगा, मैं यकीन दिलाता हूँ। इंशाल्लाह 1 तारीख से टाइम इसका वक्त है 9 बजे से 10 बजे तक और पीर से जुमा तक, इंशाल्लाह रात में 9 बजे से 10 बजे तक पीर से जुमा तक ये होगा, अगस्त 1 से शुरू होने वाला है। मैं उम्मीद करता हूँ कि हर कोई शुरू दिन से एक लेसन भी आपका न मिस हो, तो रोज़ाना कोशिश करते रहे आने की और 1 तारीख से आने की कोशिश की है ताकि जो चीज़ बोर्ड के ज़रिए समझाई जाती है उसको सही मानों में कंटिन्यू के साथ आप जब्त कर सकते हैं और उसको समझ सकते हैं। अगर एक दिन भी नागा हो जाए, बीच में कोई नहीं आए, तो हो सकता है पीछे की चीज़ें समझ में नहीं आओ, नहीं आगे की चीज़ें समझ में ना आए, ऐसा हो सकता है। इसलिए कि एक और बात ऐलान कर रहा हूँ कि 3 महीने का कोर्स कुरान मजीद को, कुरान मजीद की तिलावत का, अगस्त 1 तारीख से शुरू होगा इंशाअल्लाह, पीर से जुमा तक रहेगा, हर दिन रात 9 बजे से 10 बजे तक इंशाअल्लाह। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है परवरदिगारा सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फरमाएँ, और जो भी मैं आप लोगों को बताया हूँ, सुनाया हूँ, अगर इसके अंदर कोई खामी या गलती या हक कोई बात निकल गई है, अल्लाह से मैं माफ़ी चाहता हूँ। अल्लाह तबारक व ताला मुझे माफ़ अता फरमाए और अल्लाह से दुआ है परवरदिगारा हम सबको पंजगाना नमाज अदा करने की तौफीक अता फरमाए, कुरान मजीद को पढ़ने की तौफीक अता फरमाए, कुरान मजीद को सीखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन या रब्बिल आलमीन। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।